बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमारी ट्रांसमिशन इफ्तार की पहला रोज़ा है और तमाम रोज़ेदारों को बहुत बहुत मुबारक के बाबरकत सातें अल्लाह ताला हमें नसीब कर रहे हैं। हमारी खुसूसी ट्रांसमिशन जिस तरह आपने सहरी में देखा, सहरी की तरह इफ्तार में भी आपके लिए खुसूसी तौर पर क्योंकि बाबरकत सातें हैं, इनमें आलिम के बोल, उलमा हमारे साथ होंगे, उनसे हमारी गुफ्तगू होगी, सवाल व जवाब का सिलसिला होगा ताकि हमारा रमज़ान और ज़्यादा भरपूर गुजर सके और हम रहनुमाई हासिल कर सकें। और सवाल के बारे में मैं अक्सर कहती हूँ, सामा हम सहर में भी बात कर रहे थे कि सवालात इतने ज़्यादा हैं कि वक्त कैसे गुजरता है पता ही नहीं चलता। एक सवाल मेरे जहन में, आप नहीं कि साम भाई कहते हैं कि मेरे जहन में एक सवाल है तो तुम्हारे जहन में 3 आ जाते हैं एक साथ। और आपकी सोच ज़्यादा तेज़ चल रही होती है ना, इस वजह से। अच्छा, इसके साथ साथ हमारे मैं सेगमेंट्स का ज़रा बता दूं तमाम नाजरीन को कि सहार और इफ्तार में हमारी टीम ने बड़ी तैयारी की आपके लिए ताकि आपका ये जो रमज़ान है बहुत खूबसूरत बनाया जाए। और इसमें हमारे डिफरेंट सेगमेंट्स होंगे जो आप देख सकते हैं, जिस तरह के स्टार नात ख्वान है, तो पाकिस्तान भर से बच्चे आए जिनको नात पढ़ने का शौक़ है, जज्बे के साथ पहले ऑडिशंस देने के लिए आए। वो अपने जो तमाम वो उनका टैलेंट है उसका जौहर दिखाएंगे आपको स्क्रीन पर। और ये आप रोज़ाना देख सकते हैं, लाइक रोज़ाना सेगमेंट्स आपको स्क्रीन पर नज़र आएंगे। स्टार डिबेटर है, स्टार क्विज़र है, और बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो कि उसामा आप अक्सर बात करते हैं कि बहुत से बच्चे ऐसे, हमारे यहाँ टैलेंट की कमी नहीं है, बच्चे प्लेटफॉर्म ढूंढ रहे होते हैं कि कहीं प्लेटफॉर्म मिल जाए, मौका मिल जाए। मैं कहती हूँ मौका बड़ी बात है। आपसे लोग पूछते हैं कि आप उसामा गाजी आप एंकर कैसे बने, डॉक्टर फिजा, हम भी फिर याद करते हैं हमारा फर्स्ट चांस मौका ऐसे ही है, बिल्कुल इसी तरह डिबेट्स, नात और ये क्विज, ये स्कूल में इस तरह की अपॉर्चुनिटीज मिलती थी तो वहाँ से बच्चों को हौसला होता है और असल है कि बच्चे में कॉन्फिडेंस आता है और इससे फिर इल्म असल चीज़ ये है। और यही जिस तरह उलमा के साथ हम बैठते हैं, आलिम के बोल हमारा सेगमेंट है, इसकी वजह यही है कि जब हम जानेंगे तो और बेहतर तरीके से, वही हमारी इबादत, उसमें और बरकत आएगी जब आप और ज़्यादा बेहतर तरीके से जान कर समझ कर रमज़ान गुजारेंगे। और इफ्तार के हवाले से हम खुसूसी तौर पर बात करेंगे। उलमा का मैं मुख्तसर तारुफ करवा देता हूँ, जिस तरह सहरी में भी हमारे साथ थे। हमारे साथ हैं मुफ्ती आबिद मुबारक साहब, मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं, और उनके साथ मुफ्ती फ़ज़ल सुबहान साहब तशरीफ़ रखते हैं। मेरे दाएँ जानिब मुफ्ती अबू मोहम्मद साहब, फिर अल्लामा अमीन शहीदी साहब और प्रोफेसर यूनुस सिद्दीकी साहब भी तशरीफ़ फरमा है। और नात खां भी हमारे साथ होंगे, रिजवान घुम्मन साहब, सैयद हैदर रज़ा, आरिफ कुरैशी, इनसे नाते भी सुनेंगे। ये सिलसिला हमारा जारी रहेगा। तो हम इफ्तार के हवाले से बात करते हैं। पहले तो हौसला रखें जो लोग मेरी तरह हैं, जिनको भूख बहुत ज़्यादा लग जाती है, तो वो परेशान ना हो, बस कुछ घड़ियां हैं और आप अच्छे तरीके से इबादत में उलमा की गुफ्तगू सुनते हुए, नातें सुनते हुए, हमारे सेगमेंट देखते हुए गुजारें तो अच्छी तरह से इफ्तार का वक्त आ जाएगा। ये घड़ियां बड़ी बाबरकत है और ये भूख से परेशान नहीं होना। जब हम उलमा की तरफ जाएंगे ना, मेरे ज़हन में पहला सवाल ये कि जो इफ्तार की तैयारी कर रही होती ख़वातीन, मतलब इफ्तार बना रही होती, वो भी सवाब है। ये सवाल आपने मुझे याद किया, मैं भूल दे तो आपने पूछ लेना कि जो इफ्तार की तैयारी कर रही थी ख़वातीन, बड़ा एहतमाम करती हैं, लाइक वो बड़ा किचन में जाके 2 घंटे पहले, जो बड़ी बड़ी फैमिलीज हैं 3-3 घंटे पहले किचन में चली जाती हैं, जाके पकौड़े, समोसे, बड़ी बड़ी चीजें बनाई जा रही होती है। अच्छा, मर्द हजरात तो फरमाइश कर रहे होते हैं आज ये चाहिए हमें है ना। वो भी बेचारे सारा दिन थके होते हैं, काम से आते थे, ऐसे नहीं है। अच्छा, हमने खास तौर पर बात करनी है कि रमज़ान मुबारक अभी शुरू हुआ है, पहली इफ्तारी है, तो किस तरह से रमज़ान मुबारक को गुजारना चाहिए, ये हमारा ख़ास मौजू रहेगा। इस पर हम बात करेंगे और दीगर भी जो सवाल जहन में आएंगे वो भी हम पूछते रहेंगे। अच्छा, वैसे एक चीज़ जो अब चूँकि रमज़ान मुबारक का आगाज़ हुआ है, पहली इफ्तारी है, तो पहली बात मुफ्ती आबिद मुबारक साहब जो जहन में आती है आजकल, जो बहुत ज़्यादा एक बात चली, वो ये कि जनाब जिस तरह शैतान तो कैद हो जाता है, फिर ये हमारे यहाँ क्यों हो जाता है कि अभी वो देखें जी, वो तो शुगर प्लान था 140 रुपये तक किलो ले जाने का, तो ये क्या चक्कर है। हम बात करते हैं कि रमज़ान मुबारक में जनाब ज़कात देनी है, सदक़ात है, इसमें नेकियां कमाने का है, तो लोग हमसे पूछते हैं जी आप लोग तो मुसलमान जो हैं वो बाकी दुनिया में देखिए कितनी सहूलतें दी जा रही होती हैं, गैर मुस्लिम भी दे रहे होते हैं, आप यहाँ पर प्लान कर रहे होते हैं कि रमज़ान में हमने किस तरह से निचोड़ना है, किस तरह और ज़्यादा महंगाई करनी है, और वो भी वो तबका जो सबसे ज़्यादा जिनको अल्लाह ताला ने नवाजा है। मेरे बुज़ुर्ग हैं वो बड़ी अच्छी बात करते हैं कि लाख में से 2,500 ज़कात देना ना आसान है, जब 1 अरब रुपये आ जाते हैं आदमी के पास 2.5 करोड़ नहीं दिया जाता। यानी ये वो लोग हैं, तो क्यों इस तरह होता है? मतलब दिल छोटा हो जाता है जैसे जैसे ज़्यादा मिल जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद। तमाम ही देखने वालों को रमज़ान करीम की बहुत बहुत मुबारक हो, और आज ये पहली इफ्तारी है। आपका जो सवाल है ज़ख़ीरा अंदोज़ों के मुतालिक, तो ये तो हमारे हैं कि जो रमज़ान से क़बल चीज़ 50 रुपये किलो होती है, वो रमज़ान में 200 रुपये किलो कर देते हैं।
جو 200 روپے کلو ہوتی ہے اسے 500 روپے کلو کر دیتے ہیں. اور ہمارے پہلے کے جو اسلاف تھے وہ چیزیں سستی کر دیا کرتے تھے, لوگوں کے ساتھ احسان کا معاملہ کیا کرتے تھے, لوگوں سے کاروباری لین دین رمضان شروع ہونے سے پہلے ہی کمپلیٹ کر لیا کرتے تھے اور پھر وہ عبادات میں لگ جایا کرتے تھے. ہمارے لوگ جو ہے وہ رمضان شروع ہونے سے پہلے ہی ذخیرہ اندوزی کی پوری تیاری کر کے پھر ذخیرہ اندوزی میں لگ جاتے ہیں. اگر ہم جو ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات دیکھیں تو میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں رمضان کے متعلق بڑی واضح ہدایات دیں, جو میں چاہتا ہوں کچھ احادیث ہیں اپنے لوگوں کو سناؤں کہ ہم رمضان کو کس طرح گزاریں. اور اس رمضان کا ہم نے جو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو ہمیں گزارنے کا طریقہ دیا, جو صحابہ کرام علیہ رضوان گزارا کرتے تھے, اس کا کیا طریقہ کار ہوتا تھا. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس بارے میں فرماتے ہیں کہ رمضان اس چیز کا نام نہیں کہ تو کھانے پینے سے رک جائے اور بقیہ وہ کام کرتا رہے جو اللہ کو ناراض کرنے والے کام ہیں, کہ اللہ کو تیرے بھوکے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, کوئی حاجت نہیں ہے. اور پھر میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے ہم لوگوں کو بڑے واضح طریقے سے ارشاد فرمایا کہ رمضان کھانے پینے اور جماع سے رکے رہنے کے ساتھ جھوٹ اور دھوکے اور جھوٹی گواہی اور جھوٹی بات سے بھی رکے رہنے کا نام ہے. ہم تو قسم کھا کر جو ہے وہ اپنا غلط مال صحیح ثابت کر کے بیچ رہے ہوتے ہیں. ہم 2 نمبری بھی قسمیں کھا کر رہے ہوتے ہیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ رمضان کا پورا اجر بھی ہمیں مل جائے. اور اللہ کے نام پر جب دینا ہوتا ہے تو بڑا خراب سا فروٹ دے دیتے ہیں, اور پیسے کے نام پر دینا ہوتا ہے بڑا تر و تازہ چیز دیتے ہیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں رمضان کی برکتیں بھی مل جائیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی شخص روزہ رکھتا ہے اور پھر وہ ان گناہوں سے نہیں رکتا جن سے روکے جانے کا حکم ہے, تو اس شخص نے روزے کو ضائع کیا اور اللہ کو اس کے اس عمل کی لا حاجت ہی نہیں تھی. ٹھیک ہے, لیکن ہم لوگ جو استقبال کرتے ہیں صحابہ اکرام علیہ رضوان سے بالکل ہٹ کر, بلکہ حدیث پاک میں آیا کہ فرق واضح ہونا چاہیے کہ رمضان سے پہلے تو کیسے زندگی گزار رہا تھا اور رمضان میں تو کیسے گزار رہا ہے. ہمارا روزہ رکھ کر سو جانا اور پھر ٹائم پاس کرتے ہوئے موبائل میں, ٹی وی میں, کھیل کود میں, اور کسی طرح افطار ہو جائے بس اور ہم جو ہے وہ پار لگ جائیں, کہاں عام دنوں سے اس دن میں فرق ہونا چاہیے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. عام دنوں میں بھی ٹائم ضائع کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ ہم جو ہے مشغول ہو جاتے ہیں ان کاموں میں, اور اگر روزہ رکھ کر بھی بندہ ان کاموں میں لگ جائے تو پھر اس نے روزے کی عظمت کو نہیں پایا. روزہ جو ہے کھانے پینے اور جماع سے رکنے کے ساتھ ساتھ آنکھ اور کان کا روزہ ہے, زبان کا روزہ ہے, سوچ کا روزہ ہے, دل کا روزہ ہے. جس روزے کو رکھ کر بندہ وہ چیز حاصل کر سکتا ہے جس کا قرآن نے کہا ہے لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی اور پرہیزگار ہو جاؤ. یہ روزے کی وہ رزلٹ ہے جو قرآن نے نکالا ہے کہ تم پہ روزے فرض تو کیے گئے, کتب علیکم الصیام کما کتب, جیسے کہ ان لوگوں پہ فرض کیے گئے جو من قبلکم, جو تم سے پہلے تھے. لیکن پھر فرمایا آگے کہ جو تم روزہ رکھتے ہو وہ روزہ رکھنے کی وجہ کیا ہے, رزلٹ کیا ہے, نظریہ کیا ہے, سوچ کیا ہے, اس میں حصول کس چیز کا کرنا ہے تاکہ تم متقی ہو جاؤ. اچھا افطار کا چکے ہے تو مفتی ابو محمد صاحب, اب یہ وقت جو ہے آج چکے پہلی افطاری کا وقت ہو رہا ہے, تو کیسے گزارنا چاہیے, کیا کرنا چاہیے اس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو پوری قوم کو, پوری امت کو رمضان مبارک کی پہلی افطاری مبارک. میں یہاں پر ایک خاص بات جی, وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے, من لزم الاستغفار جعل اللہ لہ من کل ضیق مخرجا ومن کل ہم خرجا ورزقہ من حیث لا یحتسب. دین کا یہ وہ شعبہ ہے جس پر دین اسلام میں سب سے زیادہ زور دیا گیا, سب سے زیادہ اس کی تنبیہ کی گئی, سب سے زیادہ اس کے بارے میں کہا گیا. بات یہ ہے کہ رمضان مبارک ہم کس لیے رکھتے ہیں, روزے کس لیے رکھتے ہیں, یہ تراویح کیوں پڑھتے ہیں, یہ سب کچھ کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے
کہ اللہ کی ذات کو ہم سے محبت ہو جائے، اللہ کی ذات کو ہم پہ ترس آ جائے۔ تو اس حدیث مبارکہ میں 3 چیزیں ایسی بیان کی گئی ہیں، میں چاہتا ہوں کہ پورے ناظرین تک یہ بات جائے اور جتنے بھی لوگ ہیں مجھ سمیت اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھ کر اس عمل کو کریں۔ اللہ جل شانہ کو سب سے زیادہ جو پسندیدہ عمل ہے جو اس رمضان میں ہمیں کرنا چاہیے، بچوں کے ساتھ بیٹھ کے، فیملی کے ساتھ بیٹھ کے، اپنے اسٹاف کے ساتھ بیٹھ کے، ملازمین کے ساتھ بیٹھ کے، اپنی فیکٹری میں بیٹھ کے، اپنے دوستوں میں بیٹھ کے، گاڑی ڈرائیو کرتے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے، وہ ہے استغفار، وہ ہے توبہ کا عمل۔ سب سے زیادہ ہمیں توبہ کا عمل کرنا ہے۔ اس حدیث میں 3 وہ چیزیں بیان کی گئیں جن سے ہر انسان کی زندگی ریلیٹڈ ہے۔ ہر انسان کے 3 کام ہوتے ہیں۔ پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ یار یہ میرا سیٹ اپ بنا ہوا ہے، میرا پروگرام بنا ہوا ہے، میرا رشتہ بنا ہوا ہے، یہ معاملات بنے ہوئے، یہ کسی طریقے سے بگڑ نہ جائیں۔ اس حدیث میں اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں جو بندہ کثرت سے استغفار کرے گا، اللہ جل شانہ فرما رہے ہیں میں اس کا بنا ہوا کام بگڑنے نہیں دوں گا۔ نمبر 2، بسا اوقات ہمارے کچھ ایسے کام ہوتے ہیں، ایسے امور ہوتے ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کاموں کو بنانا چاہتے ہیں مگر وہ بنے ہوئے کام خراب نہ ہو جائیں، تو اللہ جل شانہ فرماتے ہیں تم کثرت سے استغفار کرو، تم جس کام کو بنانا چاہتے ہو اللہ پاک اپنی ذمہ داری لے رہے ہیں، اس کام کو میں بناؤں گا۔ سبحان اللہ۔ تیسری اور سب سے بڑی ہر انسان کی جو معراج ہوتی ہے وہ پیٹ کی ہوتی ہے، اور یہاں پہ علامہ سبکی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بھی لکھا کہ یہاں فرمایا وَرَزَقَهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، اس رزق سے مراد جس کا اس حدیث مبارکہ کے اینڈ میں ذکر کیا گیا تیسرے پوائنٹ میں، فرمایا اس سے حلال پاک طیب رزق ہے۔ لیکن جس طرح پہلے سحری میں بھی بات ہو چکی کہ اگر ایک لقمہ بھی انسان کے پیٹ میں حرام کا لقمہ چلا جائے تو اس کی کوئی دعا قابل قبول نہیں ہوگی، بلکہ یہاں تک بھی روایت ملتی ہے اس کی عبادت ہی قابل قبول نہیں ہوگی۔ تو حلال رزق کے لیے کیا فرمایا؟ فرمایا تم کثرت سے استغفار کرو، اللہ جل شانہ تمہارے لیے ایسے اسباب پیدا فرمائیں گے۔ وَرَزَقَهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، اللہ پاک فرماتے ہیں میں تمہیں وہاں سے رزق دوں گا جہاں سے تم گمان بھی نہیں کر سکتے، جس جگہ تم پہنچنا چاہتے ہو تم سوچ بھی نہیں سکتے، میں وہاں سے تمہیں پاکیزہ طیب رزق دوں گا۔ پہلی گزارش تو پوری قوم سے یہ ہے کہ ہم مل کر اجتماعی انفرادی طور پر اللہ جل شانہ سے توبہ کریں، استغفار کریں۔ اس پر ایک اور حدیث یاد آ گئی مجھے، طوبیٰ لمن یوجد فی صحیفۃ استغفار کثیرا، انسان کے تمام نیک اعمال میں قیامت کے دن جو عمل سب سے زیادہ وزنی ہوگا، سب سے زیادہ بھاری ہوگا مقدار کے اعتبار سے، وہ استغفار ہوگا۔ حضرت حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس مختلف لوگ آئے، کسی نے کہا جی اولاد چاہیے، فرمایا استغفار کریں، کسی نے کہا بارش کے لیے دعا کریں، کہا استغفار کریں، تو کسی نے کہا جی آپ سارے معاملات کے لیے استغفار بتا رہے ہیں، فرمایا اللہ نے قرآن کریم میں فرما دیا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا۔ اچھا، موقع سے یاد ہے کہ لمحہ کہتے ہیں کہ افطار سے پہلے کے جو لمحات ہوتے ہیں قبولیت کی گھڑیاں ہوتی ہیں، کیونکہ روزہ دار اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے روزہ رکھا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی طرح راضی ہو جائے، اور اگر خالق کائنات ہم سے راضی ہو جائے تو ہمیں چاہیے کیا؟ تو علامہ صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی، علامہ امین شہیدی صاحب، یہ جو لمحات ہوتے ہیں افطار سے پہلے کہتے ہیں جی قبولیت کے لمحات ہوتے ہیں، اس میں ہمیں کیا پڑھنا چاہیے؟ استغفار کرنا چاہیے یا کوئی اور مخصوص آپ کو دعا بتانا چاہیں جو ہم کر سکتے ہیں؟ بلکہ میں چاہتی ہوں کہ ان لمحات کا ہم بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ دیکھیے رمضان المبارک میں ایسا نہیں ہے کہ افطار سے پہلے کے لمحات زیادہ قیمتی ہوں، بعد والے لمحات کم قیمتی اچھا، ہوں، یعنی ایسا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، البتہ سحر کا جو ٹائم ہے اس کی قیمت باقی اوقات کی نسبت زیادہ ہے۔ اچھا افطار سے زیادہ ہے، سحر کی قیمت جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، اس لیے اس کے حوالے سے کہا گیا کسی بھی صورت میں نیند نہ آ پائے، اس وقت آپ جو ہے جاگتے رہیں، اللہ سے رحمتیں۔ لیکن جو آپ کا پہلا سوال تھا جو باقی آپ نے علماء اکرام سے کیا تھا کہ ہم یہ ایام کیسے گزاریں، ہر ایک نے ظاہر ہے اپنی رائے پیش کی اور خوبصورت باتیں سامنے آئی ہیں، لیکن میں چاہوں گا کہ خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم سے مخاطب ہو کر براہ راست کیا فرمایا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ میں پورا خطبہ تو نہیں بیان کروں گا، صرف ایک اس کا حصہ بیان کرتا ہوں۔ فرماتے ہیں فَاسْأَلُوا اللَّهَ، اللہ سے مانگو، ربکم، اپنے رب سے مانگو، بِنِيَّاتٍ صَادِقَةٍ، اپنی سچی نیتوں کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ کھڑے کر دو۔ یہ اس موسم کے لیے خصوصی طور پر حکم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہ ایک کام یہ کرو، دوسرا کیا کرو، مانگو تو کیا مانگو اور کس طرح سے مانگو۔ کہا فرمایا کہ وَقُلُوبٍ طاہرہ، پاک قلب کے ساتھ مانگو، دل کی پاکیزگی کے ساتھ مانگو۔ لیکن کیا مانگو؟
अन युवफ़्फ़िक़कुम लिसियामिही, कि वो तुम्हें हकीकी रोज़ा रखने की तौफीक दे। सिर्फ भूख तुम्हारे हिस्से में ना आए, सिर्फ प्यास तुम्हारे हिस्से में ना आए, बल्कि हकीकी रोज़ा रखने की तौफीक दे। व तिलावत किताबिही, और तुम्हें अल्लाह अपनी किताब यानी कुरान करीम की तिलावत की तौफीक अता फरमाए। क्यों? फ़इन्न शक़ी मन हुरिमा गुफ़रान अल्लाह फ़ी हाज़ा शहर अज़ीम, इसलिए कि बदबख्तरीन इंसान वो है जो इस महीने के गुज़रने के बावजूद गुफ़रान इलाही और मग़फ़िरत इलाही का मुस्तहिक़ न बन सके। इसलिए उसके लिए ज़रूरी है कि खालिस तरीन नीयतों के साथ और खुले दिल के साथ हाथ उठाकर अल्लाह से मांगो। उसके बाद फरमाया, यानी आप कहते हैं ना कैसे हम गुजारें, ये कैसे गुजारें का जवाब है। फरमाया वज़्कुरू बिजूइकुम व आतशिकुम फ़ीही जूअ यौमिल क़ियामति व आतशहू, तुम्हें जो भूख लगती है, तुम्हें जो प्यास लगती है गर्मी में, इस गर्मी की प्यास और भूख से तुम अपनी क़यामत की प्यास और भूख को याद करो। और फिर क्या करो, जब उस भूख को याद करोगे तो तुम्हें फ़कीर याद आएंगे, तुम्हें ज़रूरतमंद याद आएंगे। फिर क्या करो, तसद्दक़ू अला फ़ुक़राइकुम, जाओ अपने गरीब और फ़कीर लोगों की मदद करो, उनके घरों में इफ़्तार पहुँचाओ, उनके घरों में राशन पहुँचाओ। व मसाकीनिकुम, जो तुम्हारे माशरे में मिस्कीन लोग हैं। और उसके बाद एक और जुमला इरशाद फरमाया और बड़ा अजीब है, फरमाया वो वक़्क़िरू किबारकुम, अपने बड़ों का एहतराम करो। अब ये बाकी औकात में भी है, लेकिन इस महीने में खुसूसी तौर पर है, खुसूसी तौर पर। वो वक़्क़िरू किबारकुम वरहमू सिगारकुम, अपने से छोटों पर रहम करो, गुस्सा न करो, गज़ब न करो, आंखें न दिखाओ, उनका दिल न तोड़ो। वसिलु अरहामकुम, तुम्हारे जितने भी रहीम के रिश्तेदार हैं जाओ उनकी अहवाल पुरसी करो, उनके घरों में जाओ, उनको बुलाओ, उनकी मदद करो, उनकी मुश्किल को सुनो। वसिलु अरहामकुम वहफ़ज़ू अलसिनतकुम, अपनी ज़बानों की हिफाजत करो, तुम्हारी ज़बान से कोई ऐसी बात न निकले जिससे किसी इंसान की तौक़ीर और उसकी इज़्ज़त पामाल हो। वग़ुज़्ज़ू अम्मा ला यहिल्लु नज़रु इलैहि अबसारकुम, हर वो चीज़ जिससे अल्लाह ने इन निगाहों को रोकने का हुक्म दिया है उनसे चश्मपोशी करो और उन चीज़ों की तरफ न देखो, क्योंकि ये अल्लाह ने तुम्हारी आँख के रोज़े के लिए ज़रूरी करार दिया है। व अम्मा ला यहिल्लुल इस्तिमाउ इलैहि अस्माअकुम, जिस चीज़ के सुनने से अल्लाह ने तुम्हें रोका है उस चीज़ से अपने कानों को रोको और ऐसा ना हो कि तुम्हारे कान हराम सुनने लगें। व तहन्ननु अला ऐतामिन नास युतहन्ननु अला ऐतामिकुम, अपने लोगों के यतीम बच्चों का ख्याल रखो ताकि तुम्हारे यतीमों का भी ख्याल रखा जाए। और उसके बाद फरमाया वतूबू इलल्लाह, अल्लाह की बारगाह में तौबा करो। ये सारे नेक काम करो और उसके बाद अल्लाह की बारगाह में तौबा करो। वतूबू इलल्लाह मिन ज़ुनूबिकुम, अपने गुनाहों को एक एक करके याद करो, याद करके अल्लाह से माफ़ी मांगो। वरफ़उ इलैहि ऐदियकुम बिद्दुआ, उसकी बारगाह में अपने दोनों हाथ बुलंद करके दुआ मांगो। फ़ी औक़ात सलातिकुम, खुसूसन नमाज के औक़ात में, बाकी औक़ात में ज़रूर करो, लेकिन नमाज चूँकि मेराज मोमिन है इसलिए उस मौके पर जब तुम दुआ करोगे तो तुम्हारी नमाज, तुम्हारी वो दुआ उस वक्त ज़रूर कबूल होगी। वजह भी बयान फरमाया फ़इन्नहा अफ़ज़लुस साआत, ये जो नमाज के औक़ात हैं ये बेहतरीन औक़ात हैं। यंज़ुरुल्लाह अज़्ज़ा वजल फ़ीहा बिर्रहमति इला इबादिही, ये वो मौका है जब अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत की निगाह से अपने बंदों की तरफ देखता है। तो अगर हम इस तरह से एक एक पॉइंट पर गौर करते चले जाएं तो ये पॉइंट्स हमारी निजात के लिए हर पॉइंट अपनी जगह इंतहाई है। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। मुफ्ती फजल सुभान साहब, बड़ी खूबसूरत जिस तरह गुफ्तगू हो रही है, ये जो सातें हैं इनको किस तरह से भरपूर हमने समेटना है अपने फ़ायदे में, दुनिया और आखिरत के लिए। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। रमज़ानुल मुबारक को शहरुल कुरान कहा गया, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान। और इस रमज़ान का जो माना है वो है जला देना, ये गुनाहों को जला देने वाला महीना है और बअल्फ़ाज़ दीगर नेकियों को जला देने वाला महीना है। रमज़ान के बारे में इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ा खूबसूरत जुमला इरशाद फरमाया
کہ قصیر لا یحتمل التقصیر، یہ تھوڑا سا مہینہ ہے، ایام معدودات، گنے چنے دن ہیں، اس کی ویلیو کو آپ سمجھے، ریئلائز دا ویلیو آف اینی تھنگ۔ 11 مہینوں کے مقابلے میں اس مہینے کی نسبت یوں ہے جیسے یوسف علیہ السلام کو اپنے 11 مہینوں پر 11 بھائیوں پر فضیلت حاصل تھی۔ رأیت 11 کوکبا والشمس والقمر رأیتہم لی ساجدین۔ اسی طرح اگر ہم محرم کے اعتبار سے اس کی سیکوینس کو دیکھیں تو یہ 9واں مہینہ ہے۔ بچہ ماں کے پیٹ میں 9ویں مہینے میں مکمل ہوتا ہے۔ انسان دنیا کے پیٹ میں اگر مکمل ہونا چاہتا ہے تو یہ رمضان کو صحیح گزار لے، یہ مکمل ہو جائے گا۔ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے تو یوں بھی فرمایا کہ اعقل الناس محسن خائف، دنیا کا عقل مند ترین انسان وہ ہیں جو نیکی کرنے کے بعد بھی روئے کہ جو حق تھا وہ حق ادا نہ ہو سکا۔ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ہم نے ایسے لوگوں کو دیکھا نیکی کرنے کے بعد بھی روتے کہ جو حق تھا وہ حق ادا نہ کر سکے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ 40 سال کے طویل عرصے تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھنے کے بعد بیت اللہ میں طواف کے بعد 2 رکعت میں پورا قرآن ختم کرنے کے بعد ملتزم سے لپٹ کر اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کے بعد پھولوں سے زیادہ پاکیزہ زندگی گزارنے کے بعد 90,000 مسائل کا قرآن سے استخراج کرنے کے بعد کوئی عجب، کوئی فخر نہیں، بلکہ فرمایا ما عبدناکا حق کا عبادتک، ربا تیری عبادت کا حق ادا نہ کر سکے۔ تو فرمایا کہ احمق الناس، بے وقوف آدمی کون ہے؟ مسیء آمن، جو ہماری طرح گناہوں میں شب و روز گزارتا ہے، آنکھوں سے زنا ٹپکے، کان موسیقی کی پیپ سے بھر جائے، زبان جھوٹ بولنے کی مشین ہو، ہاتھوں سے تکبر کی بو آئے، گردن اکڑ جائے، دل دماغ میں حرام چل رہا ہو، پیٹ اور جیب میں حرام ہو، نمازیں چھوٹ رہی ہیں، وہ گناہ جو رمضان کے علاوہ بھی گناہ تھے، غیبت حرام تھی، جھوٹ حرام تھا، ہم رمضان المبارک کی مقدس ساعات میں ان گناہوں کو کرنے کے بعد آمنون، امن سے بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی خوف نہیں ہے۔ فرمایا سب سے بڑا بے وقوف وہ ہیں جو گناہ کرنے کے بعد بھی مامون رہے، اللہ کے عذاب سے نہ ڈرے۔ اچھا ایک جو آپ سوال کہہ تھا رہی تھی میرے پروفیسر صاحب سے، ہاں جی پروفیسر صاحب سے ایک سوال پوچھنا چاہ رہی تھی میں، جو خواتین یہ افطار کا اہتمام کرتی ہیں، لائک 3 بجے ہی کچن میں چلی جاتی ہیں، جب بہت زیادہ جوائنٹ فیملیز ہوتی ہیں جہاں پہ زیادہ لوگ ہوتے ہیں، تو میں نے دیکھا اکثر 2 بجے اسٹارٹ کر دیتی ہیں تیاری، اور بڑی فرمائشیں ہو رہی ہوتی ہیں مرد حضرات کی یہ بنایا جائے، بچوں کی فرمائشیں ہو رہی ہوتی ہیں، تو کیا وہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ثواب بھی ملتا ہے اس کا ایکسٹرا، جو آپ عبادت ہی ہے ایک قسم کی؟ بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین وبعد۔ آج پہلی افطاری ہے رمضان المبارک کی، اور میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من لم یشکر الناس لا یشکر اللہ، جو لوگوں کا شکر گزار نہیں وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں ہوتا۔ بول کی انتظامیہ ہر سال رمضان المبارک میں اس دینی مجلس کا اہتمام کرتی ہے، یہ ان کی دین سے محبت کی، لگن کی، پیار کی علامت ہے۔ ہماری ان کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے پاکستان میں اسلام پھیلائے، اسلامی تہذیب، اسلامی تمدن، اسلامی اقدار کو عام کرے، وہ اسلام کے سپاہی بن کر اس اپنے ادارے کو آگے رکھیں، اسلام کا ہر حالت میں دفاع کریں۔ اور میں سب اہل امت اسلامیہ کو جب مبارکباد دے رہا ہوں رمضان المبارک کی، میں سب اہل اسلام سے یہ گزارش کروں گا، یہ مبارک مہینہ ہے، دعا کا مہینہ ہے، اللہ سے مانگنے کا مہینہ ہے، اللہ سے وفا کے اظہار کا مہینہ ہے، اللہ کے سامنے اللہ سے ڈرنے کا مہینہ ہے، اور ایمان کا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں آپ یہاں اپنے لیے دعا کریں، اور اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے دعا کریں جو طرح طرح کی مشکلات میں کا شکار ہے۔ امت اسلامیہ آج جن جن مشکلات کا شکار ہے اس کے لیے دعا کیجیے۔
अल्लाह ताला उम्मत इस्लामिया को इन मुश्किलात से निजात अता फरमाए। पूरी उम्मत पूरे आलम में ये कोरोना की जो वबा आई हुई है, इसके लिए दुआ कीजिए अल्लाह ताला इससे हमें महफूज रखे, इससे पूरी इंसानियत को महफूज रखे, ख़ास तौर पर मुसलमानों को महफूज रखे। अपने अहले इस्लाम के लिए दुआएं कीजिए, वो जहाँ कहीं भी हैं, किस मुल्क में है, किस जगह में है। ख़ास तौर पर कश्मीरी भाई को लिए दुआ कीजिए, फ़लस्तीन के भाइयों के लिए दुआ कीजिए, इसी तरह बर्मा के मुसलमानों के लिए दुआ कीजिए। वो सख्त मुश्किलात का शिकार है। हम इत्मीनान का रोज़े रख रहे हैं, इफ़्तार कर रहे हैं, सहरी कर रहे हैं, लेकिन वो तरह तरह मुश्किलात का शिकार है। जाने उनकी सहरी का क्या इंतज़ाम है, इफ़्तारी का क्या इंतज़ाम है, ना खाने को ना पीने को। उनको घरों से निकाल दिया गया है, जंगलों में भटकते फिरते हैं, समंदरों में भटकते फिरते। उनके लिए ख़ास तौर पर दुआ कीजिएगा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला ये रमज़ान पूरे उम्मत इस्लामिया के लिए खैर बरकत का रमज़ान बना दे। आइंदा रमज़ान आए वो इस उम्मत इस्लामिया सरफराजी और सरबुलंदी की सरगो हो चुकी हो और इन मुसीबतों से निजात पा चुकी हो। बच्ची ने जो सवाल किया है कि रमज़ान मुबारक में औरतें जो मेहनत करती हैं इफ़्तारी तैयार करने में और तहरी तैयार करने में, इसका क्या अजर है? यकीन उनके लिए दुगना अजर है। वो खिदमत करती हैं, वो रोज़ा इफ़्तार करवाती है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाया? मन फत्तरा साइमन फ़ालो अजरु वजरु मिस्ल मा अजरिही वलम युनक़स मिन अजरि शैया। जो शख्स किसी को रोज़ा इफ़्तार करवाता है, अल्लाह ताला उसको उतना ही अजर देते हैं जितना उस रोज़ेदार को अजर देते हैं। तो जो सहरी तैयार करती हैं वो रोज़ा रखवाने के लिए, और इफ़्तारी के लिए जो खाना तैयार करती है रोज़ा इफ़्तारी के लिए, अल्लाह उनको उतना ही अजर अता फरमाएगा। और ये खुश दिली से करें, इसको बोझ समझ कर ना करें, ये इबादत समझे करें और ये नेकी समझ कर करें। रसूल अकरम ने फरमाया कि जो रोज़ेदार जो रोज़ा इफ़्तार करता है अल्लाह उसको उतना ही अजर देते, तेरा रोज़ेदार को अजर देते हैं। तो साहब ने फरमाया अगर हमारे पास कुछ ना हो तो हम कैसे करें? फरमाया अला मस्काते में मार, पानी की घूंटी दे दिया करो, अल्लाह थोड़ा उसको अल्लाह अजर देगा। और एक हदीस में तो यहाँ आता है कि जिस शख्स ने फत्तरा साइमन मिन कसबे हलालिन सल्लत लहुल मलाइका तूला रमदान। हदीस में आया है रसूल जो अपने रिज़्क़ हलाल से किसी को रोज़ा इफ़्तार करवाता है, पूरा रमज़ान फरिश्ते उसके लिए दुआएं करते हैं। सुभान अल्लाह। रिज़्क़ हलाल की अहमियत समझिए आप। सुभान अल्लाह। रिज़्क़ हलाल से एक खजूर आपने किसी को खिला दी, आपके लिए पूरा रमज़ान फरिश्ते आपके लिए दुआएं करेंगे। प्रोफेसर साहब ने बड़ी एक बात की, अहम बात की, जिससे मुसलमान हैं, कश्मीर के मुसलमान हैं, फ़लस्तीन जहाँ पे जुल्म हो रहे हैं, उनके ऊपर मुजालिम ढाए जा रहे हैं। तो आपकी तरफ मैं आना चाहूँगी मौलाना वली साहब, ऐसे लोगों के लिए भी जब वो उस हालत में भी रोज़ा रख रहे हैं कि सहर के लिए कुछ नहीं है खाने के लिए, पानी के साथ रोज़ा रख रहे हैं, पता नहीं इफ्तार में, फिर उसके बाद किस तरह उनको कैद किया जाता है, किस तरह उन पर जुल्म ढाए जाते हैं, उस रोज़ादार के बारे में मैं चाहती हूँ ज़रा बताएं कि वो फिर कितना उसका मुकाम होगा अल्लाह ताला के यहाँ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह कि वो रोज़ा नहीं छोड़ रहा, उस हालत में भी रोज़ा रख रहा है। ये सवाल भी बड़ा अहम है, और इस तरफ आपने जो ख्यालात में हम सबको आप ले गई और बर्मा का तस्वुर किया जाए, ख्यालात में जैसे साइंस कश्मीर देखें, फ़लस्तीन देखें, सूरिया और शाम देखें, फ़िलिपाइन में भी ये मामलात हैं, इराक़ में भी हैं, और मुख्तलिफ़ इलाके जो है ना वो फ्लैश पॉइंट बने हुए हैं और एक अरसा से बने हुए हैं जी। उन इलाक़ों में रमज़ान मुबारक के रोज़े रखना, रमज़ान मुबारक के रोज़ों का अहतमाम करना, या हालत जंग में या घर के अहवाल में, ये बहुत बहुत बड़ी बात है। ये मुस्तकिल अपनी ज़ात में एक जिहाद है। जैसे जिहाद करना एक बहुत बड़ा काम है, तो इसी तरीके से इन सूरत हाल या इन कशीदा इलाक़ों में रोज़ा रखना, रोज़े का अहतमाम करना, रोज़े का अहतमाम करवाना, ये तो अपनी जगह पे उन लोगों की तरफ से तो बहुत बड़ी इबादत है। उस हवाले से हमारी क्या ज़िम्मेदारी बनती है, हमें ये देखना होगा कि हम फ़लस्तीन में, कश्मीर में, बर्मा में, सूरिया में, दीगर इस तरह के इलाक़ों में किस तरह वहाँ तक जो प्रोफेसर साहब ने हदीस पढ़ी और उस पर जो फ़ज़ाइल बताए कि हम लोगों को इफ़्तार कैसे करवाएं, सहरी कैसे करवाएं, उनकी मदद कैसे करें, कोरोना की भी हालात है, वबा की भी हालात है, तो हम किस तरीके से उनकी मदद कर सकते हैं, इस पर हमें सोचना चाहिए और इस पर हमें बहुत तगड़ा किस्म का पैगाम देना चाहिए कि उम्मत मुस्लिमा
اور پوری انسانیت ایک دوسرے کے ساتھ، صرف امت مسلمہ نہیں، پوری انسانیت، ہمیں انسانیت کا درس بھی دینا چاہیے کہ وہ اگر غیر مسلموں میں بھی کوئی مشکل حالات میں ہم مدد کے لیے وہاں تیار کھڑے ہوں، اور ہم میں سے اگر کوئی اس طرح کے مشکل حالات سے دو چار ہیں تو کوئی بھی انسان جیسے بل گیٹس ہے یہ لوگ کرتے ہیں نا، تو وہ بھی ہم اس طرح متوجہ کرائیں. اور امت مسلمہ یعنی بتمامی ہی، یعنی سعودی عرب میں وہاں کھجوروں کا ہوتا ہے کہ الحمدللہ وہ بہت بیچتے ہیں، کویت والے ہیں، قطر والے ہیں، اردوغان صاحب کیا کر سکتے ہیں، ایران والے کیا کر سکتے ہیں، افغانستان والے کیا کر سکتے ہیں، ہم کراچی والے الحمدللہ بہت کراچی سے مختلف حوالوں سے مدد ہوتی ہے. تو میانمار میں حالات، آپ نے برما کا تذکرہ کیا، وہاں کے حالات اس لیے زیادہ خراب ہے کہ وہاں اپنی فوج اور اپنی عوام کے درمیان لڑائی شروع ہو گئی ہے. کل پرسوں میں میرا خیال سے 89 موت ہوئی تھی. تو اس طرح کی صورتحال میں ایک تو ہمیں ہمارے وزیر اعظم کو، پرائم منسٹر کو، صدر مملکت کو، عالم اسلام کے جتنے لوگ ہیں ان کو بھی وہاں کردار ادا کرنا چاہیے. آپ حضرات کی آواز پہنچتی ہے، اینکروں کی اور ڈاکٹر فضا کی، اور آپ کی آوازیں تو بہت اونچی ہے، آپ کی آوازیں پہنچتی ہے، آپ اس میں اپنا کردار ادا کریں کہ خدا کے لیے یار یہ لڑائیاں بند کرو، یہ فساد نہیں کرو. اور رمضان کا مہینے میں تو ویسے بھی یہ اس طرح کے معاملات آپس میں بھی بطور جتنے بھی لوگ ہیں ضروری ہے کہ جس طرح ہے کہ آپ نے روزے میں کوئی لڑائی نہیں کرنی، کسی کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی، کوئی غیبت، جھوٹ نہیں، کوئی دل آزاری نہیں کرنی. تو یہ تو بہت بڑی چیز ہے. اس طرح سے ظلم کسی پر کر رہے ہو. بریک کا کہا جا رہا ہے کہ جو ہم روزے میں کہتے ہیں جی روزے میں یہ کریں، روزے میں وہ کریں، رمضان المبارک کے پورے 30 دن یہ کریں، یہ پریکٹس ہے. اس پریکٹس کو کتنا ہی اچھا ہو کہ ہم پھر اگلے 11 مہینے بھی اس پہ سے تو سیکھیں، اس پر عمل کریں. تو پورا سال اگر ہم اچھے رہیں تو پورے سال کرتے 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 پوری زندگی گزر جائے اور پوری زندگی بڑی حسین ہو جائے. اے نور خدا، نور بصیرت کی طلب ہے، رمضان کا صدقہ تیری رحمت کی طلب ہے. مخفی ہیں اسی ماہ میں رحمت کے قرینے، گرداب سے نکلے ہوئے بخشش کے سفیر، گویا ہیں تیرے عشق میں ہم سب برابر، مجلس کو تو گلدستہ فردوس بنا دے، رندوں کو ثنائے شہ لولاک پلا دے، تو شمع قلم کو ید بیضائی عطا کر، بچوں کو تو افطار میں تسلیم عطا کر. رمضان المبارک کی خصوصی نشریات رمضان میں بول، صرف بول انٹرٹینمنٹ پر. رمضان میں بول